बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो मौजू हमारा चल रहा है उसी को हम आगे लेके चलते हैं, क्योंकि हमें इसकी काफ़ी और वीडियोस भी बनानी पड़ेंगी, क्योंकि जब जो चीज़ अल्लाह ताला ने और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफसील में बयान किए तो उसको आप तक पहुंचाना बड़ा ज़रूरी है। तो मेरी गुजारिश होगी कि आप दिलचस्पी रखा करें, और ये चीज़ें असल में ये होती है कि अपने नॉलेज के लिए भी होते हैं और अपने जानने वालों को जो ऐसे जो आपके करीबी पड़ोसी हैं उन तक पहुंचाना भी ज़रूरी होता है। ये सवाब का काम है। तो मैं बयान कर रहा था इसमें यह है कि अगर हमारा मौजू हुई है कि कुरान पाक की रोशनी में जो है ना, कुरान मजीद की रोशनी में तलाक़ के मसाइल जो है ना, तो अगर मर्द चाहे तो औरत को अज़वाजी ज़िंदगी ख़त्म करने का इख्तियार दे सकता है। इस सूरत में औरत का फ़ैसला कतई तौर पर नाफिज अमल होगा। तो इसमें यह है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कुरान के अंदर, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों से कहो कि अगर तुम दुनिया और इसकी ज़ीनत चाहती हो तो आओ मैं तुम्हें कुछ दे दिलाकर अब भले तरीके से रुखसत कर दूँ, और अगर तुम अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दार आखिरत की तालिब हो तो जान लो कि तुम में से जो नेकूकार हैं अल्लाह ने इनके लिए बड़ा अजर तैयार कर रखा है। ये सूरत अहज़ाब आयत नंबर 28 में अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दिया है। मियाँ बीवी के दरमियान झगड़े की सूरत में शरई अदालत में जाने से पहले अपने अपने ख़ानदान में से एक एक नेक और मामला फ़हम आदमी को बतौर सालिस मुकर्रर करके मसालियत करने का हुक्म है। इसमें यह है कि जब आप केस को शरई अदालत या दूसरी अदालतें हैं हमारी उनमें लेके जाते हैं, उससे पहले जो है ना एक फ़र्द जो है ना औरत की तरफ से और एक मर्द की तरफ से जो है ना, जो जिनका किरदार जो है ना अच्छा हो ताकि वो सालसी अच्छे तरीके कर सकें और उनको मुकर्रर करना चाहिए। और अगर तुम लोगों की मियाँ बीवी के तल्लुकात बिगड़ जाने का अंदेशा हो तो एक सालिस मर्द के रिश्तेदारों में से और एक सालिस औरत के रिश्तेदारों में से मुकर्रर करो, और वो दोनों सालिस या ज़ौजीन इस्लाह करना चाहेंगे तो अल्लाह ताला इनके दरमियान मुवाफ़क़त की सूरत पैदा फरमा देगा। अल्लाह सब कुछ जानता और बाखबर है। सूरत निसा में यह अल्लाह ताला ने आयत नंबर 33 में बयान फरमाया है। आगे कि एक से ज़्यादा बीवियाँ रखने वाले शोहर से अगर किसी बीवी को किसी वजह से बदसलूकी और बेरुखी का ख़तरा हो और वो बीवी अपने हकूक़ छोड़कर अपने शौहर के साथ ज़िंदगी बसर करने पर आमादा हो तो शौहर को इसे तलाक़ ना देने की तरगीब की गई है। इसमें भी वाज़ेह है कि इस तरह जुल्म नहीं करना चाहिए कि बीवी रहना चाहती है तो उसको आप जो है ना छोड़ दें। मियाँ बीवी के दरमियान बिगाड़ की सूरत में एक दूसरे के साथ खुदा तरसी का तर्ज़ अमल इख्तियार करना चाहिए। इसमें यह है कि आप जब कोई घर में लड़ाई होती है तो अल्लाह ताला ने ये फरमाया है कि आप अल्लाह की रज़ा के लिए खुदा तरसी का अमली मुज़ाहरा करें। इसमें यह है कि जब किसी औरत को अपने शौहर से बदसलूकी या बेरुखी का ख़तरा हो तो कोई मुज़ायका नहीं है कि अगर मियाँ और बीवी कुछ हकूक़ की कमी बेशी पर आपस में सुलह कर लें। सुलह सबसे अच्छी चीज़ है। सुलह बहरहाल अलहदगी से बेहतर है कि अलहदा होने से सुलह करना बेहतर है। नफ्स तंग दिली की तरफ नफ्स जो है ना तंग दिली की तरफ जल्द मायल हो जाता है, लेकिन अगर तुम एहसान से पेश हो और खुदा तरसी से काम लो तो यकीन रखो अल्लाह ताला तुम्हारे इस नेक तर्ज़ अमल से बेखबर नहीं होगा। इसे भी अल्लाह ताला ने सूरत निसा आयत नंबर 128 में बयान फरमाया है। तो ये आगे फर्दर इसकी वजाहत है। औरत की तंग दिली यह है कि अपनी बीमारी, बुढ़ापे या बदसूरी के बावजूद मर्द से इसी मोहब्बत और रग़बत का तकाज़ा करे जो सेहतमंद या नौजवान या खूबसूरत बीवी के लिए हो सकती है। मर्द की तंग दिली यह है कि नई शादी के बाद पहली बीवी के ज़्यादा से ज़्यादा हकूक़ काम करने की कोशिश करे और इसकी मजबूरी, बीमारी, बुढ़ापे या बदसूरती से नाजायज़ फ़ायदा उठाए। इसमें भी यह है कि अगर पहले वाली बीवी बेचारी कोई बीमार है या बूढ़ी हो गई है या उसकी सूरत अच्छी नहीं है तो इन चीज़ों को जो है ना बिल्कुल देख के ज़्यादती नहीं करनी चाहिए, ताकि आप जो है ना
اللہ تعالیٰ نے جو واضح کہا ہے خدا ترسی کو اس میں شامل رکھو۔ طلاق دینا صرف مرد کا اختیار ہے، عورت کا نہیں۔ اس میں واضح طور پہ کہ طلاق جو ہے نا مرد دے سکتا ہے، جس طرح ابھی جو دبئی کی شہزادی نے جو ہے نا وہ ٹی وی پہ آیا ہے کہ اس نے 3 طلاق خاوند کو دے، تو یہ غیر شرعی چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے مرد کو دیا، وہ خلا لے سکتی ہے۔ صحبت سے قبل اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو عورت پر کوئی عدت نہیں ہے، طلاق کے فوراً بعد عورت دوسرا نکاح کر سکتی ہے۔ اگر مرد نے جو ہے نا صحبت نہیں کیا، یعنی ہم بستری وغیرہ نہیں کی ہے، اور بیوی کو طلاق دیتے ہیں تو اس کے لیے عدت کوئی نہیں ہے، وہ فوراً دوسرا نکاح کر کے شادی کر سکتی ہے۔ صحبت سے قبل دی گئی طلاق میں حق رجوع باقی نہیں رہتا۔ صحبت سے قبل جو ہے نا اگر طلاق میں رجوع کا حق آپ کے پاس نہیں ہوتا، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب تم مومن عورتوں سے نکاح کرو اور پھر انہیں ہاتھ لگانے سے پہلے طلاق دے دو تو تمہاری طرف سے ان پر کوئی عدت نہیں ہے جس کو پورا کرنے کا تم مطالبہ کر سکو، لہذا انہیں کچھ مال دو اور بھلے طریقے سے رخصت کر دو۔ سورۃ احزاب آیت نمبر 49۔ اس میں بھی بالکل واضح چیز اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر واضح کر دی ہے، تو ہمیں پہلے قرآن پاک پہ عمل کرنا ہے، اور نہ کہ جو بعد میں اللہ نے اگر کوئی چیز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے منسوخ کیا ہے تو وہ اس کا جو ہے نا ماننا ضروری ہے، لیکن اگر منسوخ نہیں ہے تو سب سے پہلے ہمیں قرآن اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق چلنا ہے، ان کے حکم کے مطابق چلنا ہے۔ عجلت میں یا غصے میں بلا وجہ سوچے سمجھے طلاق دینا منع فرمایا گیا ہے۔ تو کئی لوگ غصے میں جو ہے نا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ طلاق دے دیتے ہیں، یہ بہت ہی غیر شرعی کام ہے۔ دوران ہے طلاق دینا منع فرمایا گیا ہے۔ جس طور میں عورت سے صحبت کی ہو اس میں طلاق دینا منع ہے۔ اگر آپ نے طور یعنی عورت جب پاکیزہ ہو جاتی ہے ماہواری سے تو اس پہ اگر آپ نے صحبت کی تو اس میں طلاق دینا منع فرمایا ہے۔ بیک وقت 3 طلاقیں دینا بھی منع ہے۔ اس میں بھی بیک وقت 3 طلاقیں دینا کا بھی اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے۔ طلاق دینے کے بعد عدت کی مدت کا صحیح شمار کرنا ضروری ہے۔ اس میں بھی یہ نہیں کہ جیسے پہلے فرمایا گیا کہ عورت کوئی چیزیں چھپاتی رہے، تو اس کا شمار کرنا بھی بہت ہی ضروری ہے شرعی لحاظ سے۔ رجی طلاق کے بعد عورت کو عدت پوری ہونے تک شوہر کے گھر پر ہی رہنا چاہیے۔ اس میں بھی یہ ہے کہ رجی طلاق کے بعد عورت اپنے خاوند کے گھر رہے گی۔ دوران عدت رجی طلاق والی عورت کا نفقہ مرد کے ذمہ واجب ہے۔ اس میں وہ خاوند کے گھر رہے گی اور ساتھ اس کا کھانا پینا ساری چیزیں وہ خاوند کے ذمہ ہیں۔ طلاق کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کے احکام کی خلاف ورزی کرنے والا فریق جو ہے نا ظالم ہوگا۔ اگر آپ نے اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کی تو آپ کو ظالم تصور کیا جائے گا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب تم لوگ عورتوں کو طلاق دو تو انہیں ان کی عدت کے لیے طلاق دیا کرو اور عدت کے زمانے کا ٹھیک ٹھیک شمار کرو اور اللہ سے ڈرو جو تمہارا رب ہے۔ تمہارے زمانہ عدت میں نہ تم انہیں ان کے گھر سے نکالو نہ وہ خود نکلیں، علاج ہے کہ وہ کسی صحیح برائی کی اگر ان سے کوئی برائی ہو تو علیحدہ بات ہے، اور یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں، اور جو کوئی اللہ کی حدود سے تجاوز کرے گا وہ اپنے اوپر خود ظلم کرے گا۔ تم نہیں جانتے شاید اس رجی طلاق کے بعد اللہ تعالیٰ موافقت کی کوئی صورت پیدا کر دے۔ سورۃ طلاق آیت نمبر 1۔ اس میں دیکھ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو آپ کے وہ اگر عورت آپ کے گھر میں رہتی ہے تو اللہ تعالیٰ کو ایسا راستہ نکال دے گا کہ آپ کا میاں بیوی کا رشتہ نہ ٹوٹے۔ تو نکاح کے بعد اگر صحبت کرنے سے پہلے جب کہ مہر بھی ابھی مقرر نہ کیا گیا ہو کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دے تو اس پر مہر ادا کرنا واجب نہیں ہے، البتہ اپنی استطاعت کے مطابق عورت کو کچھ نہ کچھ ہدیہ دے دینا چاہیے۔ اس میں یہ ہے کہ اگر نکاح ہوا ہے اور صحبت نہیں کیا ہے، حق مہر بھی مقرر نہیں ہوا تو وہ شخص اگر طلاق دے دیتے تو وہ مہر ادا کرنا اس پہ واجب نہیں ہے، لیکن اس کو چاہیے کہ ہدیے کے طور پر اس لڑکی کو یا عورت کو جو ہے نا وہ کچھ نہ کچھ دینا چاہیے۔ تم پر کچھ گناہ نہیں ہے کہ اگر اپنی عورتوں کو طلاق دے دو قبل اس کے کہ ہاتھ لگانے کی نوبت آئے یا حق مہر مقرر ہو، اس صورت میں انہیں کچھ نہ کچھ دینا ضرور چاہیے۔ خوشحال آدمی اپنی حیثیت کے مطابق اور غریب آدمی اپنی حیثیت کے مطابق معروف طریقے سے دے، یہ نیک لوگوں پر لازم ہے۔ سورۃ بقرہ آیت نمبر 236۔ دیکھیں جی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر سورۃ بقرہ، سورۃ نساء اور سورۃ احزاب میں جو ہے نا
یہ بڑی واضح طور پہ یہ طلاق کے بارے میں کر دیا ہے، تو ہمیں اور اس پہ پھر اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور عمل درآمد کرایا ہے، تو ہمیں ان کے مطابق چلنا چاہیے، نہ کہ ہم بعد والی جو ہے نا جو چیز منسوخ ہی نہیں ہے اس پہ ہم چلنا شروع کر دیں۔ تو یہ بڑا ضروری ہے جو ہے نا، نکاح کے بعد اگر صحبت کرنے سے پہلے حق مار طے ہو چکا ہو، کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو اس پر نصف حق مہر ادا کرنا واجب ہے۔ اگر جو ہے نا صحبت سے پہلے حق مار طے ہوگا تو نصف اس کو دے گا، تو یہ بھی واضح ہو گیا۔ تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ میرے پروگرام کو کائنڈلی جو ہے نا دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں، سبسکرائب بھی کیا کریں۔ نیکی کا کام میں مجھے بھی ثواب ملے گا، آپ کو بھی ملے گا۔ میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، آپ میرے لیے دعا کی۔